स्कूल से तालीम से महरूम क्यों हैं हमारे 2.5 करोड़ बच्चे जो अभी भी स्कूलों से बाहर हैं, जो स्कूल नहीं जाते। हमारा तालीमी निज़ाम इतना कमज़ोर क्यों है? कहीं पर बच्चे स्कूल जाकर भी वो तालीम हासिल नहीं कर पाते हैं और कहीं पर बच्चे स्कूल ही नहीं जा पाते हैं। तो 2025 जब आगाज़ हुआ है तो हमारा सबसे पहला टारगेट यही होना चाहिए कि उन तमाम बच्चों को हम स्कूलों तक पहुँचा सकें जो स्कूलों से इस वक्त बाहर हैं। बताया जाता है कि तकरीबन 2,62,06,520 बच्चे हैं। ये बहुत बड़ा फिगर है। सबात रफीक साहबा माहिर तालीम है, हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। आपको वेलकम कहेंगे। सबसे पहले तो आपको नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद हो सबात साहबा। और जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि हमारा तो सबसे ज़्यादा फोकस, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी पे तालीम होनी चाहिए। इसकी बेहतरी के लिए हम क्या करना चाहते हैं? ठीक है, मईशत की बेहतरी के लिए बात हो रही है, उड़ान पाकिस्तान का मंसूबा बहुत अच्छी बात है, लेकिन तालीम हमारी प्रायोरिटी कब होगी, उस पर काम कब होगा? आपको भी नया साल बहुत मुबारक हो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। और ये बहुत अच्छी बात है कि इतने अहम सब्जेक्ट का जो है आप नए साल के आगाज़ में तज़किरा कर रहे हैं। तो खैर, आपने कहा कि उड़ान पाकिस्तान तो मईशत बुनियादी तौर पर तालीमी से जुड़ी है। जी। अगर आप अपने इर्द गिर्द के ममालिक में जिन्होंने पॉवर्टी की नीडल को मूव किया है, उनको अगर आप देखिए तो उनमें सब में तरजीह जो है वो तालीम को दी जाती है। तो उसी के ज़रिए ही मईशत भी मजबूत होती है। रोशन ख्याली जो है एक अच्छी कौम की तश्कील के लिए वैसे तो ज़रूरी है ही, लेकिन मईशत भी देर कनेक्टेड एट द हिप। तो हमारे यहाँ उस तालीम की वो तरजीह है ही नहीं, क्योंकि एक बुनियादी जो इंडेक्स आप जहन में रख सकते हैं वो ये है कि आपका कितना फ़ीसद GDP जो है वो तालीम के लिए मुख्तस किया जाता है। तो आप अपने इर्द गिर्द के ममालिक में देखें, यूनेस्को दुनिया जो है वो कहती है कम से कम 4 से 6% होना चाहिए जी। चीन जैसे मुल्क में 6% है, अमेरिका जैसे ममालिक में करीब 10% है, डेवलप्ड वर्ल्ड में ज़्यादा है, हिंदुस्तान जैसे मुल्क में भी जो है तकरीबन 4% है, पाकिस्तान में आज भी 1.87% है। तो आपको यहीं से अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारे पीछे रहने की वजह क्या है। सबात साहब, हमारे स्लोगन इस तरह के होते हैं, पढ़ेगा लिखेगा बढ़ेगा पाकिस्तान, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। फिर हमने इसको प्रायोरिटी लिस्ट पर क्यों नहीं रखा? हम तो मयारी तालीम की बात करते हैं, हम तो बच्चों को स्कूल ही नहीं पहुंचा पा रहे हैं। और जिन फिगर्स की मैं बात करती 2 करोड़ तकरीबन और पता नहीं कितने 62 लाख बच्चे जो स्कूलों से बाहर हैं, हमारी प्रायोरिटी कब बनेगी? क्या 2025 में आप समझती हैं 77 साल में जो हम नहीं कर पाए हैं, 2025 में आप समझती हैं हुकूमत इसको प्रायोरिटी लिस्ट पर रखेगी और तालीम के लिए कुछ कर पाएगी? देखिए, मैं तो बुनियादी तौर पे एक ऑप्टिमिस्ट हूँ और हमेशा उम्मीद करती हूँ कि कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर होगी। और लेकिन उस बेहतरी के अंदर हम सब का खुद कार फरमा होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम बहैसियत शहरी हुकूमत पर इस बात का ज़ोर डालेंगे, देखिए ना कि चलें हुकूमत पे तो एक ज़िम्मेदारी आयद है ही, लेकिन हम खुद भी देखें कि हमने अपनी तरजीहात में तालीम को कहाँ रखा हुआ है। हमारे टॉक शोज़ पे देखें, बाकी जगहों पे देखें, हम नए साल में पूरी दुनिया में आतिशबाजी हो रही है, हमारे यहाँ आज भी वही सियासी गुफ्तगू की आतिशबाजी है और आतिशी गुफ्तगू की आतिशबाजी है। तो हम तो वो सेलिब्रेशन भी नहीं करते। तो हमने अपनी कौम के बच्चों को, लोगों को एक मैसेज ही नहीं दिया कि तालीम हमारी तरजीहात में है। तो बहैसियत शहरी हमें भी उस तरजीह की तरफ जाना है, हमें भी किरदार अदा करना है। लेकिन जो तालीमी निज़ाम जो हम अपने बच्चों को जिससे गुजार रहे हैं और परवान चढ़ा रहे हैं, देहातों में हो गया, बड़े शहरों में हो गया, बड़े शहरों के अंदर भी मुख्तलिफ डिवीजन हैं। एक लोअर क्लास है, एक मिडिल क्लास है, एक एलीट क्लास है जो कि मुख्तलिफ तालीमी निज़ाम को फॉलो कर रही है। तो क्या हम इस मुनफरद बटे हुए तालीमी निज़ाम के साथ कम्पीट कर सकते हैं अपने पड़ोसी ममालिक से या पूरी दुनिया से? फिर देखिए, तालीम तो इस वक्त एक इतना बड़ा चैलेंज है, क्योंकि जैसे जैसे AI की एडवेंट हो रही है, जैसे जैसे वो बढ़ा है, तो जो मौजूदा तालीमी निज़ाम में ये रिडंडेंट हो चुका है। तो हम तो अलमिया के उस जगह पे हैं कि जहाँ पर उस जगह में भी हम बच्चों को लेकर नहीं आ पा रहे हैं। ठीक है, हमारे जो प्राइमरी एजुकेशन उसमें तकरीबन 73% लोग एनरोल करते हैं, सेकेंडरी तक जाते जाते वो नंबर 43% रह जाता है, इतना ड्रॉप आउट हो जाता है। तो इसमें कहीं सेकेंडरी तक तो जा ही नहीं पा रहे हैं, वो तो बहुत दूर की बात है। मैं उसमें कहना ये चाह रही हूँ कि मे भी कहीं ना कहीं एक फेल्ड, जो आपने बात की उसकी तरफ इशारा करके, कि देयर इज़ अ फेल्ड प्रॉमिस ऑफ एजुकेशन, क्योंकि जो तालीम हम दे रहे हैं वो रेलेवेंट नहीं रही। क्योंकि अगर इंसान को उसमें अपना नफ़ा या कुछ नज़र आए, तो वालिदैन हमारे ऐसे हैं, हम बड़ी फैमिली ओरिएंटेड नेशन है, हम अपने पेट काट कर भी बच्चों को तालीम दिलवा दें अगर हमें लगे कि इससे कोई फ़ायदा आ रहा है। हमारे बेतहाशा लोग जो हैं ग्रेजुएट करके
تو Jobless رہتے ہیں. یا ان امپلائڈ ہیں یا انڈر امپلائڈ ہیں. تو تعلیم کے بنیادی نظام کو جو جدید دور ہے اس کے تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ کرنا یہ بہت ایک اور ضروری بھی بات بڑا ہے. شکوہ انفلوئنسر کی طرف سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں، کافی اس پہ بات بھی ہو رہی ہے، بحث مختلف آ رہا ہے، کوئی اس کے حق میں کوئی اس کے خلاف. وہ یہ کہ ہمارے نصاب میں جو پڑھایا جاتا ہے پریکٹیکل لائف سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. ہم جو فارمولاز بتا رہے ہیں، جو پیٹرنز بتا رہے ہیں، جو تھیریز بتا رہے ہیں، جب عملی زندگی میں وہ اسٹوڈنٹ سامنے آتا ہے تو وہ چیلنجز ہی ڈفرینٹ ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ کمپیٹ نہیں کر پاتا. بالکل ایسے. دیکھیں ہم جس طرح سے پڑھاتے ہیں نا، پوری دنیا نے 60s سے 80s کے اندر اسٹیم بیسڈ ایجوکیشن کی طرف چلے گئے تھے، جو کہ انسان کو کریٹیو تھنکنگ اور ڈیڈکٹیو لاجک کی طرف لے کے جاتی ہے. ہمارے ہاں تعلیمی نظام بدقسمتی سے آج بھی رٹے کے اوپر ہے اور سلیکٹیو اسٹڈی پہ اور مقابلے کے امتحان کی تیاری کے لیے، مارکس لینے کے لیے ہے، دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، شعور کے اور عرفان کے لیے نہیں ہے. تو ابھی جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ اب کیونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور آ گیا ہے، بے تحاشا پلیٹ فارمز موجود ہیں، ان کی خامیاں اور کمیاں اپنی جگہ، لیکن کسی کے بھی ہاتھ میں اگر انٹرنیٹ ایکسیس ہے اور سیل فون موجود ہے تو آپ کے پاس پوزیشن آف فیکٹس اب ایک تعلیم کی سسٹم نہیں رہا. ہر شخص کے پاس ایک طرح سے ایکسیس ٹو نالج جو ہے وہ ڈیموکریٹائز ہو گئی ہے. تو نئے تعلیمی تقاضے یہ ہیں کہ پرانی سسٹم میں تو یہ تھا کہ پوزیشن آف فیکٹس، کہ آپ سے پوچھیں کہ یہ کیا ہے تو آپ بتا سکیں کہ کیا ہے. نیا تعلیمی نظام اب اس چیز کا متقاضی ہے کہ آپ اس انفارمیشن کو اسیمیلیٹ کیسے کرتے ہیں، اوتھینٹیکیٹ کیسے کرتے ہیں، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، یہ تفریق کیسے ہے، اور علوم کو لے کر نیا علم تخلیق کرنا. یعنی کہ اگر سیب گرے تو آپ یہ سوچ سکیں، تفکر کر سکیں کہ یہ نیچے کیوں گرتا ہے، کیونکہ چیٹ جی پی ٹی تو آپ کو کہے گا کہ بھئی ایسے ہی گرتا ہے. تو تعلیم اس نئی چیز کی وجہ سے بہت زیادہ میرے خیال سے نہیں بہتر ہو گئی ہے، کیونکہ اب ریگرجیٹیشن آف فیکٹس جو ہے وہ تعلیم نہیں رہی. اچھا صباح صاحب، آپ کہہ رہی ہیں کہ بہتر ہو گئی ہے، لیکن ہمارے اعداد و شمار جو ہے رپورٹ کے مطابق وہ کچھ اور بتاتے ہیں. نہیں میں بہتر دنیا کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اوور آل آپ بات کر رہے ہیں. میں اسپیسیفک اگر پاکستان کی بات کروں کہ 2025 جو ہے وہ ہمارے وہ بچے جو اسکولوں سے باہر ہیں، اگر ہم یہ ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں کہ ہمیں ان تمام بچوں کو اسکولوں تک پہنچانا ہے، تو یہ ہمارا فیوچر ہے. یہ بچے ہی کل کو پاکستان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. ظاہر ہے آپ نے، میں نے اپنی زندگیاں شاید اس طرح سے گزار لی ہیں جس طرح سے ہم نے گزارنی تھی، بٹ آگے آنے والی نسلوں کو ہمیں اسکولوں تک پہنچانا ہے، تبھی تو وہ کچھ کر پائیں گے، ورنہ تو ہم یا تو کرمنل بنائیں گے یا دہشت گرد بنائیں گے. تو اس کے لیے کیا کیا جائے گورنمنٹ لیول پر، اور پھر انڈیویجولی جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارا بھی فرض ہے، تو کیا فرض ہے، کیا کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ پہلی چیز تو یہی ہے، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہمیں ایک نیشنل پالیسی بنانی ہے کہ 6% نہ صحیح ہم 4% سے کیا شروع کر سکتے ہیں کہ آج جو 1.87% آف مائی جی ٹی پی گوز انٹو ایجوکیشن، اسی کو پہلے بڑھایا جائے. اس لیے کیونکہ جب تک آپ اس کو اپنی ترجیحات میں نہیں لیں گے تو آپ پالیسیز بناتے رہے، اس کے عمل کے لیے آپ کے ہاتھ میں ریسورس بھی تو ہونی چاہیے. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ بجٹ کے اندر اس کو وہی ترجیح دی جائے جو کہ باقی چیزوں کو دی جاتی ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ اس کی ایکسیس کو بہتر کیا جائے، جس کا آپ نے ذکر کیا کہ جو یہ ایک امیر اور غریب کی تعلیم میں تفریق ہے، اس کو دور کیا جائے. ٹھیک ہے، دنیا جو ہے بہت ترقی کر چکی ہے، ہماری قوم پہلے ڈیجیٹل ڈیوائڈ کا شکار ہے. تو گاؤں میں، دیہات میں، چھوٹے قصبوں میں یہ ڈیجیٹل ڈیوائڈ ہے، اس کو کم کیا جائے. اور یہ ایسی نہیں ہے کہ ہوائی باتیں ہیں کہ گاؤں میں ایسا نہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اگر پاکستان کی لٹریسی جو ہے وہ 63% ہے تو اس میں 70% میلز کی ہے. جی بالکل ایسے. اور اس میں 50 کے قریب جو ہے عورتوں کی ہے. گاؤں کی عورت 25% پہ ہے. تو یہ کہنا کہ یہ تفریق نہیں ہے، یہ سب ہوائی اور خیالی باتیں ہیں، سیاسی نعرے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ زمینی حقائق ہمیں بتاتے ہیں کہ نہیں ہے تعلیم کے اندر وہ جو اپرچونٹی اور پریولیج کا گیپ ہے وہ آج بھی موجود ہے. جب تک آپ انڈیویجول کو امپاور نہیں کریں گے اس سے معاشرہ امپاور نہیں ہوگا. معاشرہ امپاور نہیں ہوگا تو قوم بھی آگے ترقی نہیں کر سکتی. ایسے. اور ایک پڑھی لکھی ماں ہی ایک پڑھا لکھا فیوچر بنا سکتی ہے، فیوچر پیدا کر سکتی ہے. تو ہمیں اس کے اوپر غور کرنا ہوگا انڈیویجولی بھی اور گورنمنٹ لیول پر بھی، تاکہ ہم اس سال میں اپنے ان بچوں کو اسکولوں تک پہنچا سکیں. اور تعلیم کا جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمی ہے، اور جس لیول پر ہمیں تعلیمی جو ہے وہ ضروریات کو پورا کرنا ہے، ہم پورا پریورٹی پر لے کر آنا ہوگا. صباح صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں، آپ کا بہت شکریہ. اور جو آپ نے باتیں کی ہیں، اجازت سے اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم کہنے کو تو دنیا کے واحد اسلامی ملک ہے، تو اسلام کا پہلا حکم اقرا تھا، پڑھنے کا. خوبصورت بات. تو آپ اگر 2025 میں
صرف اس چیز پہ چلے جائیں کہ دین کے پہلے حکم کو جو انسانیت کے لیے آیا پڑھنے کا، اس کو اگر قومی ترجیح بنا لیا جائے تو شاید ہمیں اگلے سال یہ بات نہ کرنی پڑے.